آج کا دن جو ہے وہ یاد رکھا جائے گا ایک ایسی شخصیت کے یوم وصال کے حوالے سے کہ جو بہت محبوب تھیں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو اسی کے حوالے سے آپ سے حدیث شیئر کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبوب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی تمام عورتوں پر فضیلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ عائشہ کی تمام عورتوں پر ایسی فضیلت ہے جیسی کہ سرید کی فضیلت تمام خانوں پر ہے. تو اس پہ ہم گفتگو کریں گے. آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا مفتی محمد وسیم ساجد صاحب نے. السلام علیکم, بہت شکریہ آپ کا تشریف آوری کا, امید آپ خیریت سے ہوں گے. جی مفتی صاحب, اماں عائشہ کا یوم وصال ہے آج, ان کے پیدائش سے لے کے پھر ان کے عقد رسول تک اور اس کے بعد ان کے تمام تر جو ان کی رہتی زندگی ہے اس میں مسلمانوں کو کئی پیغام ملتے ہیں. میں چاہوں گا ذرا گفتگو کا آغاز فرمائیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے جو کردار ہیں اس کے حوالے سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بے شک سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عمہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت ہی محبوب زوجہ ہیں, بیوی ہیں. آقا علیہ الصلاۃ والسلام اتنی زیادہ محبت فرمایا کرتے تھے کہ آپ کو حمیرہ کے لقب سے پکارا کرتے تھے. حضرت عمہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا خود فرماتی ہیں کہ اللہ نے تمام ازواج کے اندر مجھے یہ مقام اور رتبہ عطا فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا سے رحلت فرما رہے تھے تو اس وقت آقا علیہ السلام کا سر اقدس آپ کی گود مبارک کے اندر موجود تھا, اور جہاں پر آج روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بھی مقام ہے کہ آپ کے حجرہ مبارک کے اندر ہے. یہ حضرت عمہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ مبارک ہے جہاں آج روضہ رسول موجود ہے. آپ کی اتنی فضیلت, اتنا مقام اور مرتبہ ہے کہ آقا علیہ السلام جب دنیا سے رحلت فرما رہے تھے تو سب سے آخری چیز جو آقا علیہ السلام کے منہ کے اندر موجود تھی, دہن کے اندر موجود تھی, وہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لعاب دہن تھا. یعنی اس وقت حضور علیہ السلام کو آپ نے مسواک اپنے دانتوں سے نرم کر کے عطا فرمائی اور وہ حضور علیہ السلام اپنے منہ میں لے رہے تھے. یعنی جو آخری چیز حضور علیہ السلام کے منہ مبارک کے اندر, دہن مبارک کے اندر موجود ہے, وہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لعاب دہن ہے. آپ کی پاکیزگی, آپ کی طہارت اور آپ کی تطہیر خود اللہ نے قرآن پاک کے اندر نازل فرمائی ہے. یعنی سورہ نور کے اندر تواتر کے ساتھ 18 آیات مقدسہ آپ کی تطہیر میں نازل کی گئی ہے. حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, خود آپ یہ فرماتی ہیں کہ اللہ نے مجھ سے پہلے بھی جن مقدس ہستیوں پر تہمت لگی تو ان کی گواہی گواہوں سے دلوائی ہے. آپ دیکھیں حضرت یوسف علیہ السلام, آپ پر بھی تہمت لگتی ہے لیکن ان کی جو گواہی ہے وہ گواہوں سے ایک بچے کے ذریعے دلوائی جاتی ہے. حضرت سیدہ مریم علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ, آپ پر بھی تہمت لگتی ہے. اچھا, اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے جو پاکیزہ ہستیاں ہیں ان کو لوگ تہمت کا نشانہ بناتے رہتے ہیں, تو آپ پر جب تہمت لگتی ہے تو اس کو بھی اللہ رب العالمین گود میں رکھے ہوئے آپ کے بیٹے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی زبان اقدس سے جو ہے گواہی دلواتے ہیں. لیکن اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھ پر اللہ نے یہ انعام کیا, مجھ پر اللہ نے یہ فضل کیا کہ مجھ سے پہلے جن مقدس ہستیوں پر تہمت لگتی رہی اللہ گواہوں کے ذریعے گواہی دلواتا رہا, لیکن میری گواہی اللہ نے خود عطا فرمائی ہے. یعنی قرآن کریم کی آیات نازل فرمائی, اب قیامت تک قرآن کی جب تلاوت ہوتی رہے گی سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہوتا رہے گا, اور یہ کوئی مذاق بات نہیں ہے. قرآن میں اشارتاً بھی اگر کسی کا ذکر ہو جاتا ہے تو یہ اس کی عزت اور مقام اور مرتبے کی طرف ایک اشارہ ہوتا ہے, لیکن جس کے لیے تواتر سے مسلسل 18 آیات نازل ہوتی ہیں, پتہ ہے سب سے زیادہ جو بڑا گناہ ہے نا وہ ہے شرک, وہ ہے مشرک. اللہ رب العالمین نے کسی کی بھی مذمت کی ہے تو شرک کی مذمت میں بھی تواتر سے اتنی آیات نہیں نازل فرمائی جتنی اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگانے والوں کے لیے تواتر سے آیات کا نزول فرمایا ہے. آپ کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب آقا علیہ السلام دنیا سے رخصت ہو گئے اس وقت آپ کی عمر مبارک 18 سال ہے, آپ کا وصال ہوا ہے 65 سال کی عمر میں. یعنی آقا علیہ السلام کے بعد آپ نے ایک طویل زندگی گزاری ہے,
لیکن یہ جو طویل زندگی ہے یہ بالخصوص مسلمان خواتین کے لیے بہت ہی آئیڈیل ہے اور یہ ان کے لیے مشعل راہ ہے۔ یعنی ہماری خواتین کو آج کے دور میں یہ دیکھنا چاہیے کہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنہا 18 سال سے لے کر 65 سال کی عمر تک جب زندگی گزاری تو اس میں کام کیا سر انجام دیے۔ آپ کی خصوصیت یہ ہے کہ آپ نے ازدواجی زندگی کے جو مسائل ہوتے ہیں، گھریلو زندگی کے جو مسائل ہوتے ہیں جس پر دیگر اصحاب رسول مطلع نہیں ہو سکتے تھے، وہ تمام کے تمام مسائل آپ سے تواتر کے ساتھ ثابت ہوئے۔ یعنی آج ہم قیامت تک جو گھریلو زندگی کے مسائل ہیں ان پر جو ہم علم دین کے حوالے سے، فقہی مسائل کے حوالے سے رہنمائی لیتے ہیں، وہ سارا کا سارا علم سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمیں ملا۔ اور آپ دیکھیے، آپ کی خصوصیت یہ ہے کہ آپ اصحاب رسول کو بھی احادیث بتایا کرتی تھی، یعنی مسائل لے کر آتے تھے، اور روایات بتاتی ہیں کہ تقریباً 200 کے قریب اصحاب رسول نے آپ سے احادیث روایت کی، حدیث حفظ کرنے میں، یعنی اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے دینے کے اعتبار سے تو کئی صحابہ کرام سے آپ جو ہے وہ سبقت لے گئیں۔ بالکل، آپ قرآن کے وہ معانی اور مطالب بیان فرمایا کرتی تھی، یعنی آپ بہت بڑی مجتہدہ بھی تھی، فقیہ بھی تھی، بہت بڑی عالمہ بھی تھی۔ یعنی آپ قرآن کی ایسے جو ہے معانی مطالب بیان کرتی کہ دیگر اصحاب رسول جب ان معانی کو سنا کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ اچھا اس کا یہ معنی بھی ہو سکتا ہے، اس کا یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ نے اتنی ذہانت اور اتنی فطانت عطا فرمائی، اور یہ خواتین کے لیے ایک آئیڈیل بن گیا کہ تعلیم کے اعتبار سے آپ دیکھیں نا کہ اصحاب رسول آپ سے پڑھ رہے ہیں، اصحاب رسول آپ سے مسائل سیکھ رہے ہیں، اور اتنی بڑی تعداد میں علم حدیث، یعنی جو ہمارے پاس علم حدیث کا ذخیرہ ہے، قرآن کے بعد سب سے زیادہ ہمارا جو دین کا معتبر ذخیرہ ہے وہ احادیث رسول ہے، اور احادیث رسول کو روایت کرنے کے اندر کم و بیش 125,000 صحابہ کرام میں سے 6 اصحاب رسول ایسے ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ احادیث روایت کی ہیں، اور ان 6 اصحاب میں حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہیں۔ یعنی آپ دیکھیں کہ ذخیرہ احادیث کے اندر آپ کا مقام دیکھیں، آپ سے مروی احادیث کی تعداد 2,210 ہے، یعنی 2,210 احادیث رسول وہ ہیں جو حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے توسل سے ہم تک پہنچی ہیں۔ آپ کا تقوی، آپ کی پرہیزگاری، آپ کی سادگی، یعنی اس کا کیا کہنا ہے، یعنی خواتین کے لیے وہ مشعل راہ ہیں، آئیڈیل ہے نا، آئیڈیل ہے ان کا، ایسا ہے کہ وہ ہمارے مطلب جیسے قیامت تک ہماری جتنی بہنیں مائیں سب بیٹھی ہمیں سن رہی ہیں، ایک ایک زندگی کے پہلو میں انہوں نے ایسا کردار ادا کیا کہ ہمیں کہیں اور دیکھنے کی سمجھنے کی ضرورت نہیں۔ مفتی صاحب، ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد تشریف لایا، فرمایا کہ آقا آپ دنیا میں سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ میرے آقا نے کہا عائشہ سے۔ پھر پوچھا کہ آقا آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ میرے آقا نے پھر کہا عائشہ سے۔ تیسری دفعہ بھی یہی پوچھا گیا، تیسری دفعہ بھی میرے آقا کا جواب یہی تھا عائشہ سے۔ جب چوتھی دفعہ ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ابو بکر کی بیٹی عائشہ سے۔ کتنی محبت، اور کھلے عام میرے آقا نے اس کا اعتراف بھی کیا، اس کا اظہار بھی کیا۔ بالکل، دیکھیے یہ گھرانہ وہ ہے، یعنی خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے والد محترم، آپ کا پورا گھرانہ، ان کی دین اسلام کے لیے قربانیاں اتنی زیادہ ہیں، ان کی محبت رسول اتنی تھی کہ خود آقا علیہ الصلاۃ والسلام اس بات کا اظہار فرماتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ محبوب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور یہ بات آپ نے اپنی پیاری بیٹی، اپنی لخت جگر حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی فرمائی، یعنی جن سے حضور خود اتنی زیادہ محبت فرمایا کرتے تھے ان سے یہ فرمایا کہ میں اپنی ازواج میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں۔ اچھا، آپ بھی اتنی زیادہ محبت کرتی تھی کہ آپ نے ایک مرتبہ یہ اظہار کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ اللہ سے یہ دعا کریں کہ جس طرح دنیا میں آپ کی ازواج میں میں شامل ہوں تو جنت میں بھی آپ کی ازواج میں میرا حصہ شامل ہو، یعنی وہاں بھی مجھے آپ کا ساتھ ملے، اور یقیناً ایسا ہے کہ اللہ آپ کو وہاں ساتھ عطا فرمائے گا۔ لیکن آقا علیہ السلام نے ایک جواب ارشاد فرمایا جو ہمارے لیے اور قیامت تک ہماری آنے والی ساری خواتین کے لیے جو ہے اس کے اندر ایک تعلیم، ایک رہنمائی ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کو یہ مقام ملے گا، آپ کو یہ مرتبہ ملے گا، لیکن آپ نے دو کام نہیں چھوڑنے ہیں۔ پوچھا وہ دو کام کیا ہیں؟ فرمایا کہ کبھی بھی اپنے کل کے لیے کھانا جمع کر کے بچا کر نہیں رکھنا، اور فرمایا اس وقت تک کسی کپڑے کو پہننا نہیں چھوڑنا جب تک اس کے اوپر پیوند نہ لگ جائے۔ اب یہ دو باتیں جو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمائی آپ نے اپنے پلے سے باندھ لیا اور ہمیشہ ان باتوں پر عمل کیا۔ یعنی آپ کی اب سخاوت کا عالم یہ تھا
کہ آپ کے پاس بارہا ایسا ہوا کہ لاکھوں کی تعداد میں مالیت کا سامان آیا، لیکن آپ نے کبھی بھی دوسرے دن کے لیے بچا کر نہیں رکھا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ آپ کے پاس تقریباً 100,000 مالیت کا سامان بھیجا۔ آپ ہمیشہ روزے سے رہا کرتی تھی، اور جب بھی رمضان آتا آپ اعتکاف فرمایا کرتی تھی۔ اس دن بھی آپ روزے کی حالت میں تھی، اور آقا علیہ السلام کا وہ ارشاد آپ کو یاد تھا کہ کل کے لیے کچھ نہیں بچانا۔ آپ نے جو ہے وہ سارا سامان رکھا صحن کے اندر، اور فقراء کو جمع کیا، تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ صبح سے شام تک سارا مال تقسیم کر دیا، اپنے لیے کچھ بھی بچا کر نہیں رکھا۔ جب شام کا وقت ہوا، افطار کا وقت ہوا، تو خادمہ سے کہا کہ افطار کے لیے کچھ لے کر آؤ، تو وہ جو جس کو ہم اپنی زبان میں بوسی ٹکڑا کہہ دیتے ہیں، یعنی سوکھی ہوئی روٹی، وہ آپ کی افطار کے لیے لے کر آئے۔ یعنی آپ نے اپنے لیے کچھ بھی بچا کر نہیں رکھا۔ حضور علیہ السلام کی اس ارشاد پر ساری زندگی عمل فرمایا۔ اتنی بڑی سخیہ تھی کہ جتنا مال آتا رائے خدا میں خرچ کر دیا کر دی۔ اچھا، دوسرا حضور نے یہ فرمایا تھا جو ہماری خواتین کے لیے بالخصوص بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کبھی بھی کوئی کپڑا جب تک اس پر پیوند نہ لگے تب تک اسے تبدیل نہیں کرنا۔ یہ آپ کا فقر اختیاری تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس مال تو آتا تھا، اللہ کی عطا سے سب کچھ تھا، لیکن آپ نے فقر کو اختیار کیا، کیونکہ حضور علیہ السلام نے فقر کو اختیار کیا تھا۔ سب سے بڑی بات ہے کہ انہوں نے ایک ایگزامپل سیٹ کرنی تھی، وہ ایگزامپل اماں عائشہ نے سیٹ